बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। वफाकी दारुल हुकूमत में ख़बरें ही ख़बरें हैं। कोई इस्तीफ़ा दे रहा है, किसी की नई आमद है। शहजाद अकबर जो मशीर एहतसाब थे उनको फ़ारग कर दिया गया और वज़ीर आज़म ने जो कहा वो भी कौम ने सुना कि उनसे कोई और काम लेना चाहिए था। और शहजाद अकबर साहब की तरफ से भी कहा गया है कि वो पार्टी के रुकन रहेंगे, लेकिन शहबाज गिल साहब ने कहा है कि वो वकालत को ज़्यादा वक़्त देना चाहते हैं। नाजरीन, आपको ये भी याद रखना चाहिए कि शहजाद अकबर साहब जो हैं उनकी जब तक वो काबीना में मौजूद थे, मशीर के तौर पे मौजूद थे, उनकी कई जो हैं वो झगड़े वज़रा के साथ जारी थे। एक झगड़ा उनका वफाकी वज़ीर मोहम्मद मियाँ सोमरो के साथ भी शुरू हुआ था जब उनका ज़मीन का तनाज़ा पैदा हुआ था यहाँ मंदरा के करीब। अगरचे शहजाद अकबर ने ये ज़मीन हासिल कर ली थी और बाद अज़ां जब रिंग रोड का स्कैंडल सामने आया तो ये ख़बरें भी सामने आई कि जनाब शहजाद अकबर साहब ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से ये रिक्वेस्ट की थी या उनको मजबूर किया था कि वो एक लूप जो है उनकी ज़मीन के करीब से निकालें ताकि उनकी ज़मीन कीमती हो जाए। और ये बातें भी वज़ीर आज़म तक पहुँचती रहीं और वज़ीर आज़म उन पर खफा भी होते रहे। लेकिन अब जो वज़ीर आज़म की तरफ से खफगी का इजहार किया गया है, चूँकि वज़ीर आज़म जो उनसे तवक्को किए हुए थे वो हर कबीना के इजलास में कहते थे, अपनी फ़ाइल दिखाते थे कि शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़, हमज़ा शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, शाहिद खान अब्बासी के खिलाफ वो अपने पास पड़ी फाइल दिखाते थे कि सब कुछ इसमें है। लेकिन उस पटारी में से कुछ नहीं निकला जो वज़ीर आज़म चाहते थे कि उसमें से कुछ निकले। लेकिन वो उस सपेरे की तरह साबित हुए शहजाद अकबर के जिसकी पटारी सांप के बगैर ही थी। अलबत्ता उन्होंने तकरीबन 3.5 साल तक ये कह लें कि मदारी अच्छी की, पटारी के सर के ऊपर ही। अगरचे आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ शहरों में कुछ मदारी, कुछ सैंडो हज़रात बैठे होते हैं, उनके गिर्द मजमा लगा होता है और वो कहते हैं कि वो मजमे के आखिर में जो है वो पटारी खोलेंगे और इसमें से एक ऐसा सांप निकालेंगे जो दुनिया में पहले कभी किसी ने नहीं देखा होगा। लेकिन बाद में मालूम होता है वो मिट्टी खाने वाला ही सांप होता है। इसी तरह शहजाद अकबर साहब ने 3.5 साल ये मदारी जारी रखी कि उनकी पटारी में बहुत कुछ है, लेकिन एंड पे पता चला कुछ भी नहीं है। चले नाजरीन, वो तो शहजाद अकबर साहब से चले गए। अब कहा यह जा रहा था कि अज़हर सिद्दीक साहब जो सीनियर एडवोकेट हैं, बड़े दबंग बोलते हैं, अपने उनके यूट्यूब चैनल भी हैं, सोशल मीडिया पे बहुत सरगर्म रहते हैं और शरीफ बरादरान के हवाले से उनका एक असूली मौक़िफ़ है, नज़रियाती मौक़िफ़ है। वो शुरू से ही शरीफ बरादरान के मुखालिफ रहे हैं। लिहाजा कहा यह जा रहा था कि इमरान खान की आंखों को वो भा जाएंगे और उनको मशीर एहतसाब का ओहदा भी दिया जाएगा। और जनाब अज़हर सिद्दीक साहब जो हैं उन्होंने इस हवाले से तैयारी पकड़ भी ली थी कि वो बस इस ओहदे पे आए कि आए, बल्कि यूँ कहिए कि वो गेंद लेके डी में दाखिल हो चुके थे, लेकिन फिर उनका हैंडबॉल हो गया और वो गोल ना कर सके। और हमारी मुसद्दका इतलात हैं कि अब मशीर एहतसाब के ओहदे पर अज़हर सिद्दीक का तकरीबन नामुमकिन ही हो चुका है कि उनको मशीर एहतसाब के ओहदे पे रखा जाए। चूँकि ब्रिगेडियर सादिक साहब जो हैं अब सामने आए हैं और ब्रिगेडियर सादिक के हवाले से वफाकी दारुल हुकूमत में ये ख़बरें आम हैं कि मशीर एहतसाब का ओहदा जो है ब्रिगेडियर सादिक को दिया जा रहा है। ब्रिगेडियर रिटायर सादिक जो हैं वो पहले भी नैब में रह चुके हैं, वो काफ़ी अहम ओहदे पे काम कर चुके हैं नैब में, लिहाजा उनका तजर्बा भी है और वज़ीर आज़म का भी यही ख्याल है कि वो बेहतरीन कारकर्दगी दिखा सकते हैं। लेकिन देखना यह है कि कहने को तो वज़ीर आज़म को शौकत तरीन ने भी कहा था कि वो बेहतरीन कारकर्दगी दिखाएंगे, असद उमर ने भी कहा था और बाकी जो लोग हैं उन्होंने भी कहा था कि वो बेहतरीन कारकर्दगी दिखाएंगे। लेकिन ये कारकर्दगी बेहतरीन की बजाय बद से बदतरीन होती चली गई। और नाजरीन, आपको यहाँ पे कुछ और ख़बरें भी हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ इस्तीफ़े दिए जा रहे हैं, कुछ इस्तीफ़े लिए जा रहे हैं और एक और इस्तीफ़े की बात चल रही है कि या तो वो इस्तीफ़ा दे जाएंगे या उनसे इस्तीफ़ा ले लिया जाएगा। ये हैं वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन साहब जो पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में भी वज़ीर ख़जाना थे, लेकिन जब वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान को कोई और नहीं मिला तो फिर उन्होंने शौकत तरीन पे भी तकिया करने का फ़ैसला किया था। लेकिन हाल ही में नेशनल बैंक का जो बड़ा स्कैंडल सामने आया है, जिसमें 54 अरब रुपए के मालियाती स्कैंडल जो सामने आया और मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी FIR जो है FIA ने दर्ज किया, 9 सफ़ात की ये FIR है और उसमें कहा यह जा रहा है कि शौकत तरीन नहीं चाहते थे कि FIA वहाँ पे जाए। चूँकि शौकत तरीन नेशनल बैंक का जो रेस्ट हाउस है इस्लामाबाद में सरीना होटल के पीछे, वहाँ पे अपनी फैमिली समेत रहते हैं। हालांकि उनको ये वहाँ पे नहीं रहना चाहिए और वैसे भी खाते पीते आदमी हैं, उनको अपनी ज़ाती रहायश में रहना चाहिए। लेकिन चूँकि हमारा एक ये वतीरा है, हमारी एक ये सोच है कि हम सरकारी रहायशगाहों का, सरकारी गाड़ियों का, सरकारी कोई भी चीज़ हो उसका बेदरेग इस्तेमाल करना हम अपना हक समझते हैं। लिहाजा नेशनल बैंक का जो रेस्ट हाउस है
وہ اس وقت جناب شوکت ترین کے زیر استعمال ہے۔ جب موصوف جو ہیں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں وزیر خزانہ تھے، اس وقت آصف علی زرداری اور ان کے ساتھیوں کو ان پہ یہ اعتراض تھا کہ انہوں نے اپنے لیے ایک بینک منظور کروایا تھا جس کا نام سلک بینک تھا، حالانکہ اس وقت یہ جناب شوکت ترین کا یہ موقف تھا کہ پیپلز پارٹی ان کو غلط کام کرنے پر مجبور کرتی ہے، لیکن اس وقت بھی پیپلز پارٹی کا بھی یہ موقف سامنے آیا تھا کہ بھائی جان خود بڑے غلط کام کرتے ہیں۔ اور ابھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے 54 ارب روپے کے مالیاتی سکینڈل میں، اس میں نیشنل بینک کے علاوہ 21 اور مالیاتی ادارے ہیں، جس میں بینک آف پنجاب بھی شامل ہے، اسلامک دبئی بینک بھی شامل ہے، اور دیگر کئی بینک جو ہیں وہ آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ سارے بینک شامل ہیں جنہوں نے یہ مل کے قوم کو کافی بڑا جو جھٹکا دیا ہے۔ اس میں زیادہ بڑا حصہ جو ہے نیشنل بینک آف پاکستان کا ہے، جو تقریباً 23 ارب روپے ہے، اس میں سے 5 ارب روپے کہا جا رہا ہے کہ معاف کر دیا گیا، اور اس میں 4 ارب روپے کی جو مبینہ لین دین کا جو معاملہ آ رہا ہے، اس میں بھی شوکت ترین کی بات چل رہی ہے کہ جی 4 ارب کا کچھ لین دین ایسا بھی ہوا ہے جو ایڈجسٹمنٹ کی گئی ہے، لیکن اس کا کوئی مصدقہ جو ہے وہ ثبوت سامنے نہیں ہے۔ لیکن فی الحال چونکہ 9 صفحات کی ایک ایف آئی آر ایف آئی اے نے درج کی ہے اور اس کی تفتیش جاری ہے، اور اس میں چونکہ نیشنل بینک آف پاکستان کے بڑے بڑے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے، جس میں 2 سابق صدور بھی شامل ہیں، لیکن ایف آئی اے کی طرف سے جو پریس ریلیز جاری کی گئی تھی اس میں یہ کہا تھا کہ 2 سابق صدور و حاضر سمیت، جس پہ ہم نے یہ کہا کہ اس میں موجودہ جو صدر ہیں عارف عثمانی صاحب، ان کا نام بھی شامل ہے۔ عارف عثمانی صاحب کا آج بڑا غصے بھرا ایک فون آیا جس میں انہوں نے کافی جو ہے گفتگو کی جو ناقابل بیان ہے، لیکن وہ کر گئے۔ چلو میں نے تو ان کو ویسے یہی کہا تھا کہ شکل سے آپ باوقار آدمی لگتے ہیں، لیکن اس پہ بھی انہوں نے غصہ کیا کہ آپ طنز کر رہے ہیں۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو آپ پراپوگنڈا کر رہے ہیں، جو ہمارے حوالے سے خبریں دے رہے ہیں کہ میں ملک سے بھاگ رہا ہوں، میں تو اپنا فلیٹ جو ہے دبئی میں بیچنے کے لیے آیا ہوں اور اپنا فلیٹ بیچوں گا اور واپس پاکستان آ جاؤں گا۔ کہنے کو تو وہ یہی کہہ کے گئے ہیں کہ وہ 29 جنوری کو واپس آ جائیں گے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ پیچھے اگر منظرنامہ بدل گیا، ایف آئی اے نے مزید اپنی تحقیقات کو تیز کر دیا، تو ہو سکتا ہے کہ ان کو اپنا وہاں پہ اسٹے بڑھانا پڑے، جیسا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا۔ اس میں کچھ شک نہیں ہے کہ ان کے پاس پہلے ویسٹ انڈیز کی جو ہے وہ ایک جزیرے کی نیشنلٹی تھی۔ اور ناظرین، حیرت انگیز بات ہے یہ ہے کہ وزارت خزانہ سے جب ہم نے چیک کیا تو وہاں پہ انہوں نے جو اپنی چھٹی وہاں سے انہوں نے این او سی نہیں لیا باہر جانے کے لیے، وہ دبئی گئے ہیں، بس وہ کراچی رہتے ہیں اور کراچی سے انہوں نے جہاز پکڑا ہے، دبئی چلے گئے ہیں۔ حالانکہ ایک سرکاری عہدیدار کے لیے یہ ضروری تھا کہ وہ این او سی حاصل کرتے بیرون ملک سفر کے لیے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ یہ چلے نیشنل بینک کے صدر جو ہیں وہ پہلے بھی ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو قواعد و ضوابط سے ہٹ کر ان کی تقرری کی گئی، اور یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ابھی زیر التوا ہے، چونکہ ججمنٹ ریزرو ہے اور فیصلہ کوئی بھی آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگرچہ وہ آج یعنی منگل کے روز اسلام آباد میں تھے، آج منگل کی شام وہ روانہ ہوئے ہیں دبئی کے لیے، اور آج ان کی پیشی تھی لاہور ہائی کورٹ میں، اور وہاں پہ انہوں نے جو قائم مقام توقیر صاحب ہیں اپنی جگہ پہ، ان کو وہاں پہ بھیجا تھا۔ اگرچہ جو وہاں پہ جو کیس تھا، جو مدعی علی نواز جو تھے، جن کی تنزلی کی گئی تھی، لاہور ہائی کورٹ نے ان کے حق میں فیصلہ کر دیا، اور نیشنل بینک کا جو آرڈر تھا اسے کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ شہر میں پھیلی ہوئی خبریں ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ معاملہ آگے کیا بڑھتا ہے، شوکت ترین صاحب استعفیٰ دیتے ہیں یا نہیں۔ لیکن یہ اسلام آباد میں خبر گرم ہے کہ شوکت ترین صاحب سے بھی استعفیٰ لے لیا جائے گا، چونکہ شوکت ترین صاحب کو بھی گلہ حکومت سے ایک ہوا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھے پوچھے بغیر ہی حکومت کی طرف سے ایک دوسرے کو مبارکباد دی گئی، وزیر اعظم کو مبارکباد دی گئی، اور یہ کہا گیا کہ جی ڈی پی جو ہے 5.37 جو ہو چکا ہے، لہٰذا جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ ایسی نہیں ہے۔ شوکت ترین کا یہ کہنا ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹی اور زمینی حقائق جو ہیں وہ کچھ اور ہیں، لہٰذا وزارت خزانہ کے مصدقہ ذرائع کا کہنا ہے کہ شوکت ترین کافی ناراض دکھائی دیتے ہیں۔ اگرچہ انہوں نے بہانہ تو جی ڈی پی کو بنایا ہے کہ مجھے کیوں نہیں بتایا گیا، لیکن ان کے اندر دکھ جو ہے وہ نیشنل بینک آف پاکستان میں پڑنے والا چھاپا ہے ایف آئی اے کا، اور وہ 9 صفحاتی ایف آئی آر ہے جو منظر عام پہ آ چکی ہے۔ چونکہ وزیر خزانہ ایک ایسی شخصیت ہوتا ہے جس کے نیچے تمام مالیاتی ادارے ہوتے ہیں، پورے ملک کا بجٹ ہوتا ہے، جس وزیر خزانہ کی موجودگی میں سرکاری بینک سمیت اور 21 دیگر مالیاتی اداروں کے اوپر مقدمہ ہو جائے تو لہٰذا اس کے لیے تو یہ وہاں پہ موجود رہنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اور یقینی طور پہ شوکت ترین صاحب جو ہیں اب جناب شہزاد اکبر کی طرح
کوئی باعزت طریقہ راستہ کوئی اختیار کریں گے، کوئی بہانہ ڈھونڈیں گے ناراضگی کا، اور پھر وزیر اعظم کو استعفیٰ دے کے وہ چلتے بنیں گے، اور وزیر اعظم عمران خان اسد عمر یا شہزاد اکبر کی طرح ایک بار پھر یہ کہیں گے کہ وہ ڈیلیور نہیں کر سکے، لہذا ہمیں ان کو کوئی اور ذمہ داری دینی چاہیے تھی۔ لیکن اس ساری نااہلی میں عوام کے اوپر جو مہنگائی کا عذاب ٹوٹا ہوا ہے، جو عوام غربت کی چکی میں پس رہے ہیں، یہ صرف ان لوگوں کی نااہلی کی وجہ سے ہے، جو ہمارے وزیر اعظم جناب عمران خان کو اپنی اہلیت کے چرچے کر کے کابینہ میں شامل ہو جاتے ہیں، لیکن جب ڈیلیور کرنے کا وقت آتا ہے تو صرف ایک فائل دکھاتے ہیں کہ ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن جب انہیں پٹاری کھولنے کا کہا جاتا ہے تو ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا۔ اسی طرح ہمارے وزیر خزانہ کے پاس قوم کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے سفائے استعفے کے، ہو سکتا ہے کسی بھی وقت وہ چند دنوں میں، ہفتے میں، 10 دن میں، مہینے میں استعفیٰ دے دیں، لیکن ان کو استعفیٰ آیا ہوا ہے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔